الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام فمن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. أكرم علينا بكرمك العظيم. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فسهل يا إله كل شعب بحرمة سيد الأبرار سهل. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إله العالمين فضلك ربا شاه مولا بند نوازا تیری دی ہوئی توفیق تیرے کرم تیری عطا سے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے اور ہمارے ساتھ اس وقت نہ جانے دنیا بھر میں کروڑ ہاں کروڑ مسلمان جمع ہے اور اس آمد کی گھڑی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے تجھ سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے عرض کر رہے ہیں مولا ہماری حاضری قبول فرما. مولا ہم نے یہاں آ کر جو تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر کیا جس طرح کیا جس نیت سے کیا کتنا اخلاص تھا تو جانتا ہے. اے مولا کریم ہماری حاضری قبول فرما لے. ہمارے نعت خوانوں سے ہم سے جو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی اسے معاف فرما دے. یا رب کریم تیرے محبوب کے گن گانے والا بنا, تیرے محبوب کے گن سننے والا بنا, اے محبوب تیرے محبوب کے در کے ٹکوں میں پلنے والا بنا. اے رب کریم مولا کریم ہم جہاں جتنے بھی حاضر ہیں اور جو ہمارے ساتھ حاضر ہیں ہاتھ اٹھائے ہوئے پروردگار تمام کی دائمی مغفرت فرما. رب کریم آمد مصطفیٰ علیہ السلام کی گھڑیاں ہیں, اس گھڑی میں تجھ سے دعا کر رہے ہیں, تیرا کرم بہت جوش پر ہے. پروردگار آج کی شب تو وہ شب ہے, آج کا دن تو وہ دن ہے کہ تو نے اپنا پیارا پیارا محبوب ہمیں عطا کر دیا. آج تو بڑا پروردگار کرم والا دن ہے. ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ اپنی قدرت کاملہ سے ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے, ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق دے دے. یا اللہ ہمیں جو بے نمازی ہے انہیں نمازی بنا دے, ہمیں جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرما دے, ہمیں جو مصیبت زدہ ہے ان کی مصیبتوں کو دور کر, ہمیں جو مقروض ہے انہیں بارے قرض سے خلاصی عطا فرما. یا اللہ ہمیں جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما. اے رب کریم ہمیں جتنے بھی تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی کو دور کر. یا اللہ ہمیں جو بے جا مقدم میں گرے ہیں رہائی عطا فرما. اے مولا کریم جن جن گھروں میں جوان بہنیں رشتہ نہ آنے کی صورت بیٹھی ہوئی ہیں پروردگار ان کے نیک و صالح رشتے عطا فرما. اے رب کریم جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں ان کی رکاوٹوں کو دور کر دے. اے مولا کریم جن جن لوگوں نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا کہتے رہتے ہیں ارے پروردگار ہم سب کے نام بھی نہیں جانتے, ہم کام بھی نہیں جانتے, تو تو پروردگار ہے, تو تو پالنے والا ہے, تو تو پیدا کرنے والا ہے, اے مولا تو خالق و مالک ہے, تو سب کے نام بھی جانتا ہے, سب کے کام بھی جانتا ہے. یا رب کریم تمام تمام کی تمام جائز مرادیں پوری فرما دے. اے مولا کریم ہم تمام کو بار بار حج کی سعادت عطا فرما, بار بار اپنے محبوب کے دربار کی حاضری عطا فرما. اے رب کریم مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما, قبر میں جانے سے پہلے قبر کی تیاری کی توفیق دے دے, قبر کے سوالات کے جوابات سیکھنے کی توفیق دے دے. یا رب کریم ہم پر قبر کی منازل آسان کر, نزا کی سختیاں آسان کر, موت کے وقت اپنے محبوب کا جلوہ نصیب فرما دے. اور رب کریم تیرے محبوب کے جلووں میں ایمان و عافیت کے ساتھ زہر نصیب زیر گنبد خضرا شہادت کی موت نصیب فرما, بیر مدفن دو گز زمین جنت البقیع نصیب فرما, جنت الفردوس میں اپنے محبوب کا پڑوس پیر و مرشد والدین دوست احبہ اساتذہ مریدین معتقدین محبین کے ساتھ عطا فرما. اے رب کریم ہم میں جتنے بھی یہاں حاضر ہیں طرح طرح کی خواہشات دل میں لیے, یا رب کریم تمام کی تمام جائز مرادیں پوری ہوئی. یا
یا اللہ اس محفل کے برخاست ہونے سے پہلے پہلے تمام کی تمام جائز وعدے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اے رب کریم تجھ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے, تو دینے والا ہے. یا رب کریم ہم تو تیرے محبوب کا صدقہ مانگتے ہیں, کرم کر دے یا رب کریم, کرم کر دے میرے مولا, کرم کر دے. تجھ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے, آج کی رب تو مانگنے والی رات ہے. اے رب کریم تیرے نیک بندے مانگتے ہیں, تجھ سے مانگتے ہیں, مانگنے کا طریقہ ان کے پاس ہے, مانگنے کا ڈھنگ ان کے پاس ہے. میرا عشق بھی نہیں, میرا رنگ بھی نہیں, میرا ڈھنگ بھی نہیں, مینو یار منانے کا ڈھنگ بھی نہیں. یا رب کریم ہم تو کچھ بھی نہیں آتا, ہم تو کورے ہیں, ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا. ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں, اے مولا ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہمیں مانگنا نہیں آتا, لیکن مولا ہم اتنا جانتے ہیں تجھے دینا آتا ہے. یا رب کریم بن مانگے دے دے, بن مانگے ہماری جھولیوں کو بھر دے, آج جھولیاں بھر دے مولا, آج جھولیاں بھر دے. اے مولا مولا کریم جھولیاں بھر دے, زمزم کے گھونٹ عطا فرما, پروردگار طواف کعبہ کی سعیاں عطا فرما, طواف کعبہ نصیب فرما, صفا مروہ کی سعیاں عطا فرما, حجر اسود کے بوسے عطا فرما. رب کریم حرم کعبہ کے نظارے دکھا دے, پروردگار تیرے محبوب کی مسجد کے نظارے دکھا دے, مینارے دکھا دے, گنبد خضرا دکھا دے. زہر نصیب تیرے محبوب کی ولادت کا صدقہ ہم تمام کو اپنے محبوب کی زیارت عطا فرما, تیرے محبوب کا جلوہ دکھا. آج عیدی میں پروردگار تیرے محبوب کا جلوہ دے دے, تیرے محبوب کا جلوہ دے دے, تیرے محبوب کی محبت دے دے, تیرے محبوب کا عشق دے دے, ہمارے سینوں کو تیرے محبوب کی محبت کا مدینہ بنا دے. اے اللہ ہمارے دلوں سے گندگیاں دور کر دے, دنیا کی ذلیل محبت دور کر دے, اپنے محبوب کا عشق دے دے, اپنے محبوب کا پیار دے دے. اے رب کریم اخلاص کے ساتھ تیرے محبوب کے گن گانا نصیب کر دے. اے مولا کریم جتنی بھی ہماری بہنیں بدے میرے کے سنتی رہی ہیں آئی, جو ہمارے اسلامی بھائی آئے ان کی تمام مرادیں پوری ہو. اے رب کریم کیو ٹی وی اور اے آر وائی ڈیجیٹل کے زیر اہتمام یہ اجتماع کو نعت آج پوری دنیا میں لائیو ٹیلی کاسٹ کیا گیا, لوگ جہاں جہاں سنتے رہے. رب کریم اس ٹیلی کاسٹ کرنے والوں کو دنیا میں اور آخرت میں اس کا اجر عطا فرما. ہمارے حاجی عبد الرؤف صاحب کی عمر میں برکت دے, خلیل واسی کو پروردگار سلامتی عطا فرما, اور جتنے ہمارے ایف آر ایس کے جو نمائندگان اور مالکان یہاں آئے ہوئے ہیں, فاروق فاریہ صاحب, سلیم میمن صاحب اور جتنے پروردگار تمام کو صحت و عافیت کا فرما. فاروق فاریہ صاحب کی شوگر کی بیماری اللہ تعالیٰ دور فرما دے, پروردگار ان کی تمام مشکلوں کو دور فرما دے. ہمارے مرشدان عزام کا سایہ سلامت فرما, ہمارے مرر شریف کے سجادوں کا سایہ سلامت فرما, اور جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں تمام کی جان مال عزت آبرو کی خیر فرما. عالم اسلام پر اپنا کرم کر دے, ملک پاکستان پر اپنا کرم کر دے. اے مولا کریم ملک پاکستان کی حفاظت فرما, مسلمانوں نے عالم کی حفاظت فرما, پاکستان کے چپے چپے کی حفاظت فرما. اے مولا پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما. میرے مولا کریم ہر جگہ پر سکون دے دے, اے پروردگار ہم ہر جگہ پر آسانیاں دے دے. مولا کریم امن عطا فرما دے, تخریب کاریاں دہشت گردیاں پروردگار اس سے ہماری جان چھڑا دے. میرے مولا کریم ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے, اے پروردگار ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے. جہاں جہاں مسلمان کفار کے نروے میں ہے پروردگار مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرما. یا رب کریم دشمنان اسلام کا منہ کالا فرما. یا رب کریم ان یہود و نصارا کی ناپاک سازشوں سے ہمیں بچا لے, پروردگار ان کا منہ کالا فرما. مسلمانوں کو قوت دے دے, مسلمانوں میں اتحاد دے دے, ہم تمام کو ایک کر دے, نیک کر دے, محبتیں دے دے, آپس میں پیار دے دے, محبت دے دے, الفت دے دے, اخلاص دے دے, اخلاق اچھا کر دے, خلق اچھا کر دے. اے مولا کریم تمام رضائل سے ہمیں بچا لے, تمام جھوٹ غیبت چگلی وعدہ خلافی سے بچا لے, ہم تمام کو نیک بنا دے. جو مانگا وہ بھی دے دے, جو نہ مانگ سکے یقیناً تیرے علم میں ہمارے لیے جو بہتر ہے وہ بھی عطا فرما دے. میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ دے, کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو, مٹی نہ ہو برباد, پس مرگ الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو. بالخصوص دعا کرتے ہیں ہمارے شعیب بھائی کے لیے, اللہ ان کی ہر دلی جائز مرادیں پوری فرما. یا رب کریم یہ بڑی محبت کے ساتھ اور بڑی پیار کے ساتھ اس قسم کی محفلوں کی انعقاد میں بھرپور حصہ لیتے ہیں. یا رب کریم ان کی سعیوں کو کوششوں کو قبول فرما, اور دنیا اور آخرت میں اس کا بہتر سے بہتر اجر عطا فرما. تمام نعت خوانوں کے جمال میں, کمال میں, ان کی آواز میں, ان کے سوز و گداز میں, رب کریم ان کے خوراک میں, ان کی لباس میں اور برکت عطا فرما. رب کریم ان کو خوب نواز, پروردگار جو دیکھ دیکھ کے خوش ہوں ان کو بھی نواز. یا رب کریم جو دیکھ دیکھ کے جلیں انہیں ہدایت دے. جن جن مرادوں کے لیے احباب نے کہا پیش خبیر کیا مجھے حاجت خبر کی ہے, ببرکتہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله.
الله يا الله يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.